السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں انجینئر حسنین مہر اور آج میں آپ کے لیے ایک بہترین لوکیشن پہ، حافظ آباد شیخ پورہ روڈ اجنیا والا پہ کمرشل جگہ لے کے آؤں۔ اگر اس جگہ کی بات کی جائے، میرے بالکل پیچھے جس کی وائڈ تقریباً 18 فٹ ہے، جس گھر میں کانے پڑے ہوئے ہیں، اگر اس کی پیچھے بیک کی بات کی جائے، یہ بہت زیادہ لمبی ہے اور پیچھے سے اس کی چوڑائی اور بڑھ جاتی ہے۔ تقریباً 30 فٹ تک چوڑائی پیچھے جا کے اس کی بڑھ جاتی ہے۔ یہ ہماری 9 مرلے جگہ ہے، ایک بہترین لوکیشن پہ یہ جگہ ہے، بہت ہی خوبصورت بڑی اور کمرشل دکانیں بنی ہوئی ہیں۔ کوئی بھی بندہ اجنیا والا میں اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے یا کوئی ایسا سٹور بیکری بنانا چاہتا ہے جو بڑی تعداد میں ہو، تو وہ یہ جگہ ضرور پرچیز کر لے، اس کے لیے یہ سوٹیبل جگہ ہے۔ اگر اس جگہ کی ڈیمانڈ کی میں بات کروں، صرف 60 لاکھ روپے میں یہ جگہ آپ کو مل سکتی ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ جگہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ جگہ پسند آئی ہو تو ان دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں جو اجنیا والا میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں یا ایک بڑے پیمانے پہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، اور امید ہے آپ لوگ دوسرے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے۔ کیا پتہ کس بندے کے نصیب میں یہ جگہ ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔